बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेल्थ टॉक में मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान फलक कादर और आपको प्रोग्राम में वार्म वेलकम करती हूं। नाज़रीन, हमेशा की तरह आपके लिए न्यू टॉपिक लेकर आए हैं। सेहतमंद होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि यू नो कि हेल्थ इज़ वेल्थ और वेल्थ इज़ हेल्थ। मतलब आपकी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा जो इम्पॉर्टेंट होती है वो सेहत होती है। आप कोई भी चीज़ जो है वो मतलब परचेज़ कर सकते हैं, पर आप अपनी सेहत को कभी भी परचेज़ नहीं कर सकते हैं। उसकी लाइक यू नो कि उसका ख़्याल आपको ख़ुद रखना होता है। उसमें आपको प्रॉपर सोना है, अच्छी डाइट लेनी है और इसके अलावा स्ट्रेस से थोड़ा दूर रहना है और उसके साथ साथ जो है वो पॉजिटिव सोचना है। कोविड का जो है वो यू नो कि अब थर्ड वेव आ चुकी है और बहुत बुरे तरीके से लेथार्जिक भी बहुत ज़्यादा है और लीथल भी है। काफ़ी लोगों को मतलब मोर्टेलिटी रेट इसमें काफ़ी हाई हो चुका है, सो अपना ख्याल भी रखें। सो आज मेरे प्रोग्राम का जो टॉपिक है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। मेरे साथ एक बहुत स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं जिनकी पर्सनालिटी से मैं खुद भी इंस्पायर हूँ। ही सो यू नो के पोलाइट एंड वेरी सोफिस्टिकेटेड पर्सन। उनकी स्पेशलिटी बेसिकली ही इज़ MBBS, MD, FCPS, FICS एंड सबसे जो लास्ट आपकी डिग्री होती है PhD। इन्होंने PhD किया हुआ है। बेसिकली ही इज़ वर्किंग एज अ ऑर्थोपेडिक सर्जन, बट उनकी और भी स्पेशलिटीज़ हैं और भी इनकी स्किल्स हैं, इनकी और भी जो है वो ऐसी इनके अंदर अल्लाह ताला ने सलाहियतें प्रोवाइड की हैं। डॉक्टर्स तो बहुत सारे होते हैं पर कुछ डॉक्टरों के हाथ में अल्लाह ताला ने शफा रखी होती है, तो वो शफा इनके हाथ में है। और ऐसी बीमारियां जिनका काफ़ी डॉक्टर्स कहते हैं इनका इलाज का, इस मर्ज़ का जो कोई इलाज नहीं है, पर इनका जो है वो एक्सपीरियंस और इनकी जो बातें हैं वो आपको बताएंगी कि किस तरीके से ये उन बच्चों का भी ख्याल रखते हैं या उन बच्चों के लिए भी ये इतनी अपनी रिसर्च कर रहे हैं जो एबनॉर्मल होते हैं या CP चाइल्ड होते हैं। सो मैं आपको अपने गेस्ट से मिलवा देती हूँ। हमारे साथ प्रोग्राम में आज डॉक्टर जावेद अरशद साहब मौजूद हैं। उनको वार्मली वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम सर, वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है। सर जैसे मैंने अपने प्रोग्राम के आगाज़ में बताया कि आप उन बच्चों का बहुत ख्याल रखते हैं या उन बच्चों के लिए सोच रहे हैं जो एबनॉर्मल पैदा होते हैं, जिनको आप CP चाइल्ड कहते हैं या फिर उसकी बहुत सारी टर्मिनोलॉजीज़ हैं जिसके ऊपर आप वर्क कर रहे हैं और इंटरनेशनली लोग आप पर अप्रोच कर रहे हैं। आपसे न्यू जर्सी से, अमेरिका से, कनाडा से लोग आपसे रब्ता कर रहे होते हैं क्योंकि जो CP चाइल्ड होते हैं वो मेरी भी प्रैक्टिस में ही रहा है कि उनको बस ये कहते हैं कि फिजियोथेरेपी करवाएं, इनको बस जो है ना लाइक उनका कोई इलाज नहीं है। ज़रा ये हमारे व्यूवर्स को बताइए। असल में बात जैसे ऑटिस्टिक चाइल्ड है, अब उनकी लैंग्वेज थेरापी है, स्किल थेरापी है, लेकिन ये उनके जो सिम्टम है उसका मैनूवरिंग कह लें या मैनिपुलेशन कह लें, ठीक है, बस वो है। बेसिक जो प्रॉब्लम है उसका इलाज नहीं है। जैसे आज भी रात में बैठा काम कर रहा था एब्स्ट्रैक्ट के ऊपर, इसलिए कि रिसर्च ऑस्ट्रेलिया वालों ने मुझसे मांगा है। They somehow came to know about my work on dementia. तो वो डेमेंशिया के हवाले से उनका जो रिसर्च है उन्होंने मुझसे एब्स्ट्रैक्ट मांगा था, मैंने भेजा है, ठीक है। आज दूसरा पेपर मैं भेजूंगा, ठीक है। लेकिन बेसिकली फलक बात ये है कि अल्लाह ताला के अल्फाज हैं, ठीक है, कि मैंने हर मर्ज़ का सवाए मौत के इलाज तुम्हारे अपने जिस्म में रखा है। अब आप डेमेंशिया ले लें, अल्जाइमर ले लो, ठीक है, बड़ों के अंदर पार्किंसन ले लें, शाइज़ोफ्रेनिया ले लें, स्ट्रोक ले लें, ये सारे के सारे ब्रेन के जो सेल्स हैं, न्यूरॉन्स, ये उनकी गड़बड़ है, ठीक है। ये डिफरेंट पार्ट ऑफ द ब्रेन पे देखें, हमारा जिस्म है ना, इसमें जैसे ही पैदा होते हैं टूटना और बनना शुरू हो जाता है। 50+ पे पहुंच जाता है तो फिर डिजनरेशन ज़्यादा हो रही होती है, रीजनरेशन कम हो रही होती है। ये एक सिस्टम है जो अल्लाह ताला का बनाया हुआ, ठीक है। अब अगर न्यूरोनल डिजनरेशन हो रही है तो वो जब सेल टूटेगा, न्यूरॉन्स जो होते हैं उसके अंदर वो बहुत कॉम्पैक्ट होता है, टाइट जंक्शन होता है, बिल्कुल एक दूसरे से मिले हुए। उसमें डेंड्राइट होते हैं, एक डेंड्राइट दूसरे सेल के डेंड्राइट से मिला होता है और सिग्नल ट्रांसमिशन यूँ समझ लो कि यूँ गया तो वो एक लम्हे में दूसरी तरफ पहुंच गया वो, ठीक है। इसी तरीके से आपका रिएक्शन बॉडी का होता है। बच्चे होते हैं, दे आर वेरी एजाइल, ठीक है। बूढ़े हो जाते हैं ना 60 साल,
اور ہمارے ہاں تو خیر ابھی بھی فیملی سسٹم ہے. یورپ امریکہ میں فیملی سسٹم ختم ہو چکا ہے. ٹھیک ہے, 50-60 پلس ہو گئے, اب آہستہ آہستہ ڈیٹریٹ کر رہے ہیں, کوئی ان کو دیکھنے والا نہیں ہے. اب وہ جائیں گے اولڈ ایج کیئر ہوم میں جائیں گے, یا کوئی گھر پہ آ کے ان کا خیال کرے گا. تو وہ اکانومی پہ بھی بہت بڑا بوجھ ہے ان کے. ٹھیک ہے, اور اب یہ سیل جب ڈی جنریٹ ہوتے ہیں نا, تو ایک چیز بنتی ہے پلیکس اور فریجائلس. ٹھیک ہے, یہ اس ٹائٹ جنکشن کے بیچ میں آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اب وہ ٹائٹ جنکشن یوں ہو گیا, بیچ میں یہ کچرا سمجھ لیں پلیکس ہے. ٹھیک ہے, تو وہ جو نرو کی ٹرانسمیشن ہے اس کو وہ ہیمپر کر دیتا ہے, روک دیتا ہے یا ڈیلے کر دیتا ہے, وچ ریزلٹ ان ڈیمنشیا. اگر وہ سیریبیلم پہ افیکٹ کرے گا, ہائپوکیمپس پہ کرے گا, تو وہ پارکنسنزم ہو جائے گا. آدمی سوچتا رہے گا, پاؤں اٹھا کے آگے رکھنے میں اس کو 10 منٹ لگ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ اسٹروک ہو جائے وہ بھی کام نہیں, ہاتھ کام کرنا. بالکل سر, آپ نے جس طریقے سے ورک کیا ہے اور جس طریقے سے بچوں پہ کام کیا ہے اور جس طرح آپ کی ریسرچ ہے, تو میں اپنے ویورز کو ویڈیو دکھانا چاہوں گی کہ دیکھیں کس طریقے سے سر کام کر رہے ہیں, اور آپ بھی انسپائر ہوں گے دیکھیں, کیونکہ میں تو کافی انسپائر ہوئی تھی. میرے ویورز کو پلیز ویڈیو دکھا دیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ڈاکٹر جاوید ارشد ہوں. میں ایک میڈیکل تھراپسٹ ہوں. میں نے فیلوشپ کیا ہے آرتھوپیڈک سرجری میں اور پی ایچ ڈی کیا ہے ریجنریٹو میڈیسن میں. میں ڈیزیز ٹریٹ کرتا ہوں, ناٹ سمٹمس. اس لیے کہ مائی تھیوری از دس کہ اف یو ٹریٹ دا ڈیزیز, symptom will go away permanently. But if you treat the symptom, they will go away just for the period جس میں آپ دوائی دے رہے ہیں. دوائی ختم کریں گے, سمٹم واپس آ جائیں گے, اس لیے کہ ڈیزیز ٹھیک نہیں ہوگی. میں جو بیماریاں کرتا ہوں علاج, اس میں ڈیمنشیا شامل ہے, الزائمر شامل ہے, پارکنسنزم شامل ہے, شائزوفرینیا ہے, سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز ہیں, اسٹروک فالج ہے بڑوں کے اندر. یہ سارے مینٹل پرابلمس ہیں. بچوں میں آٹزم, ڈاؤن سنڈروم, مینٹل ریٹارڈیشن اور سی پی چائلڈ بچوں کے اندر. اس کے علاوہ میں کینسر کے پیشنٹ بھی ٹریٹ کرتا ہوں, رومیٹائڈ آرتھرائٹس, کرونا کے پیشنٹ, اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے وائرسز بھی جیسے گلن بارگ ہے یا مسکولر ڈسٹرافیز ہے, یہ سب میں کرتا ہوں. میرا کرونا کا ٹریٹمنٹ جو ہے وہ 3-4 دن میں مریض ٹھیک ہوتا ہے, اور 5ویں دن وہ لیبارٹری وائز ٹیسٹ سے کرونا نیگیٹو ہو جاتا ہے, جو کہ WHO کی بھی اس کے خلاف ہے. بیسکلی یہ ساری کی ساری ڈیزیز جو ہیں یہ مائٹروکونڈریل ڈسفنکشن کی وجہ سے ہوتی ہیں. ویدر پورا جسم ہمارا سیل پہ بنا ہے, سیل میں مائٹروکونڈریا از اے ایسینشیل پارٹ فار دا انرجی پروڈکشن. جب انرجی خراب ہوتا ہے, انرجی پروڈکشن رک جاتی ہے, تو مختلف بیماری ہوتی ہے. جیسے آپ کینسر ہے, یہ ایکسیپٹڈ فیکٹ ہے کہ اٹ از این انڈیفرینشیٹڈ انکنٹرولڈ ڈویژن آف دا نارمل سیل. وہ کہیں جا کے جو پیشنٹ خاص طور پہ امیونو کمپرومائز ہوتے ہیں, جیسے کورونا بھی جن میں زیادہ افیکٹ کرتا ہے, اس میں جا کے یہ سیل کسی جگہ لاچ کر جاتے ہیں, اور جہاں لاچ کرتے ہیں یا اپنا گھر بناتے ہیں وہاں پہ ڈیوائڈ ہونا شروع کرتے ہیں, اپنے گرد ایک دیوار بنا لیتے ہیں, اور جو ٹیشو کو افیکٹ کر رہے ہیں اس کے حساب سے سمٹومیٹالوجی ہوتی ہے. اگر بریسٹ کی بات لیں تو بریسٹ کے اگر گلینڈولر ٹیشو میں ہے تو ایک الگ سمٹومیٹالوجی کے ساتھ ہے, اور اگر کنیکٹیو ٹیشو میں ہے تو ایک الگ سمٹومیٹالوجی ہے, الگ ڈسٹریبیوشن ہے, الگ پھیلاؤ ہے اس کا. لیکن بیسک یہ سیل کی ڈویژن ہے. آپ بیسک چیز کو ٹھیک کریں گے تو یہ چیزیں اوپر کی جو ہے خود بخود ٹھیک ہوتی ہے. سو مائی نمبر از آن دا اسکرین, یو کنٹیکٹ می اینڈ come to me. Inshallah, you will be relieved. Thank you. جیسے کہ آپ نے ویڈیو میں دیکھا کہ ڈاکٹر صاحب نے کس طریقے سے بریفنگ کیا ہے, کس طریقے سے بتایا ہے کہ آٹو امیون ڈس آرڈر ہو یا پھر چاہے کینسر ہو یا پھر سی پی چائلڈ ہو, یہ سارے بیماریاں ایسی ہیں کہ جس میں جب لائک بہت سارے ڈاکٹرس یہ کہتے ہیں کہ اس کا کوئی علاج نہیں ہے, بس فزیکل تھراپی یا پھر مطلب ایک کہتے ہیں نا ایک سمٹومیٹک ٹریٹمنٹ اس کا جو ہے وہ ہوتا ہے. پر ہر چیز کا علاج ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن کریم میں کہا ہے کہ ہم نے جو بیماری بھیجی ہے ہم نے اس کا علاج پہلے بھیج دیا ہے. باقی اور مزید بھی ڈاکٹر سے بات کریں گے, پر ایک بریک کی جانب چلتے ہیں. دیکھتے رہیے ہیلتھ ٹاک.
वेलकम बैक। आफ्टर द ब्रेक हम बात कर रहे थे सीपी चाइल्ड के हवाले से। इसके अलावा हम कैंसर और दूसरी भी ऐसी बीमारियां हैं जिनका इतना इजीली ट्रीटमेंट नहीं होता। डॉक्टर साहब हमें बताए थे कि किस तरीके से मैंने आपको वीडियो में भी दिखाया कि डॉक्टर साहब किस तरीके से जो है वो मरीज़ों का इलाज कर रहे हैं और किस तरीके से जो एक मुखलसी के साथ लोगों को अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। नंबर भी डॉक्टर साहब का स्क्रीन पर मौजूद है, आप लोग उनसे रब्ता कर सकते हैं, डायरेक्टली भी डॉक्टर साहब तक अप्रोच कर सकते हैं, लाइव कॉल भी कर सकते हैं। प्रोग्राम में लाइव कॉल के ज़रिए भी आपको आंसर करेंगे। डॉक्टर साहब ज़रा ये मुझे बताइएगा कि एक तो हम ऑटो इम्यून डिसऑर्डर या फिर सीपी चाइल्ड के लिए बात करते हैं, कैंसर जो है उसका अगर 4th स्टेज आ जाए या 3 स्टेज आ जाए तो उस पर क्या होता है? उसमें भी ये थेरेपी काम आती है? 3-4 स्टेज है जब कैंसर। जी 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 बिल्कुल। फर्स्ट और 2 है आपकी प्राइमरी। हमारी किताब जो है उसकी अनकंट्रोल्ड अच्छा अच्छा, अनकंट्रोल और अनडिफरेंशिएट जो है वो उसकी कंडीशन होती है। तो ठीक है सर, मज़ीद और भी बात करेंगे, पर एक ब्रेकिंग न्यूज़ है, हम उसकी तरफ जाते हैं। आप देखते रहिए, प्रोग्राम देखते रहिए। वेलकम बैक। हम सर से बात करते हैं। जी सर, कंटिन्यू करिएगा। अच्छा, अब वो ट्यूमर सेल जो है ना, वो अनकंट्रोल्ड डिवीजन है। 1 से 2 नहीं हो रहा है, 1 से 4, 4 से 16, 16 से 64, ये डिवीजन है। ठीक है, उसने एक मास बना दिया। अब वो जो बॉडी के अंदर जितने भी लोग हैं उन सब के अंदर कैंसर सेल होते ही होते हैं। ठीक है, इम्यूनो डिफिशिएंट होता है पेशेंट तो वो सेल जाके कहीं लॉज हो जाता है और वो उसके हिसाब से, अब जैसे ब्रेस्ट की बात कर लेना, अगर उसके ग्लैंडुलर टिश्यू में है तो एक अलग प्रेजेंटेशन के साथ आएगा। ठीक है, कनेक्टिव टिश्यू में है अलग प्रेजेंटेशन के साथ आएगा। ग्लैंडुलर टिश्यू की ब्लड सप्लाई ज़्यादा होती है, वो फैलेगा तो ब्लड के थ्रू फैलेगा। ओके, ठीक है, कनेक्टिव टिश्यू की लिम्फेटिक के थ्रू फैलेगा, उसकी अलग मैट्स जाएंगे। ठीक है, तो वो एक आगे जाके वो डिफरेंट जिस टिश्यू में अफेक्ट कर रहा है ना, उस टिश्यू के हिसाब से सिम्टम हो जाएंगे। लेकिन बेसिक है नॉर्मल ह्यूमन सेल का बेतरतीबी से, बदलिहाजी से फैलना। ठीक, अगर आप उसको वहाँ पे कंट्रोल कर दें तो आपका हाई फाई से इलाज की ज़रूरत ही नहीं बचेगी, वैसे ही ठीक हो जाएगा। लेकिन मसला ये कि बहुत सारी मशीनें बन चुकी हैं, उन मशीनों का भी कुछ ना कुछ तो इस्तेमाल होना है। ठीक है, इसी तरह भी है। अब ऑटिज़म की आप बात करी थी ना, ये बच्चों की डिजीज़ है, लेकिन सबका प्रॉब्लम यही है कि उनके ब्रेन के जो न्यूरॉन्स हैं उनकी जो फंक्शनिंग है वो हैम्पर है, ख़राब है। उसको आप ठीक कर दें, बीमारी खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी। ठीक, यही बात मैं शुरू से कह रहा हूँ कि आप बेसिक चीज़ को ठीक करें। वी आर मेंट टू ट्रीट द डिजीज़, नॉट सिम्टम्स। ठीक है, सिम्टम का इलाज तो आप अपने पर्स के लिए करते हैं। सही सही सही, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप कि वो तो बिल्कुल। और सर एक दूसरी चीज़ ये भी होती है ना कि जब लोग मुखलिसी नहीं दिखा रहे होते अपने पेशेंट्स के साथ, क्योंकि देखिए हर आपकी जो प्रोफेशन है उसके साथ आपका एक लिंक होता है। आपके पेशेंट जो होते हैं, आपका उनसे लिंक ये है कि एक रिश्ता है आपका उनसे, एक ट्रस्ट का रिश्ता है। और अगर वो रिश्ता ही आप अपने दिल में उसके लिए आप वो रखते हो कि आप इससे कोई फ़ायदा ले लो या उसको आप नुकसान दे रहे हो इन रिटर्न, तो फिर वो सही देखो, जब कमरे में आदमी दाखिल होता है ना मरीज़, तो उसका चेहरा पढ़ लिया जाता है। मुझे चल के आता है बीइंग एन ऑर्थोपेडिक सर्जन, तो मुझे पता होता है कि अच्छा इसके इस जोड़ में मसला है। ठीक है, अच्छा, इतनी तो इंसाइट 63 हूँ मैं, अभी भी इतनी इंसाइट नहीं होगी तो कब होगी? बिल्कुल ठीक है, राइट। अब अगर कमरे में पेशेंट दाखिल हुआ और आप फौरन ये देखें कि ये 5-5 हज़ार के 10 नोट हैं, तो फिर आप ट्रीट नहीं कर रहे हैं। ठीक है, आप इलाज नहीं कर रहे हैं। आपको इस कुर्सी पे अल्लाह ने बिठाया है टू ट्रीट द डिजीज़। ठीक है, ना आप मरीज़ के साथ सही कर रहे हैं, ना आप अल्लाह को धोखा दे रहे हैं,
ایک تو، اور دوسرے نا آپ اپنے ساتھ صحیح کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. صحیح کہہ رہے ہیں آپ، کیونکہ ظاہر سی بات ہے سر، دا ورلڈ از راؤنڈ. آپ کچھ غلط کریں گے تو وہ آپ کے ساتھ بھی غلط ہوگا. آپ کے ساتھ کسی کے دیکھو وہ تو ایک الگ چیز ہے نا. ٹھیک ہے فلک، وہ ایک الگ چیز ہے. ٹھیک ہے. یہ تو ہے کہ جی جو آپ کرتے ہو غلط وہ آپ کے سامنے، آپ کی اولاد کے سامنے آتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بینگ اے مسلم آپ کو جا کے جواب دینا ہے ایک ایک. میں اپنے عالموز سے کہتا ہوں کہ جو پلاسٹر لگاتے ہو نا وہ بھی دیکھ کے سوچ کے لگاؤ. ٹھیک ہے. اس لیے کہ آپ کو اس کا بھی جواب دینا ہے کہ کیوں لگایا تھا، صحیح لگایا تھا یا نہیں لگایا تھا. ٹھیک ہے. یو ہیو ٹو بی آنسریبل فار ایچ اینڈ ایوری ڈیڈ یو ڈو، فار ایچ اینڈ ایوری ورڈ یو سے. جا کے ہمارا یہی ہے نا کہ ایک وہ ہے ساتھ. سر ایک لائیو کالر کو بھی شامل کرتے ہیں. آرزو ہمارے ساتھ حیدرآباد سے. السلام علیکم. جی آرزو، کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ جی ڈاکٹر صاحب سے میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ میرے پیروں میں، گوڑوں میں بہت درد رہتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب سے آپ سوال پوچھنا چاہیں گے، آپ کے جوڑوں میں درد رہتا ہے. عمر کیا آپ کی؟ جی میری 35 سال عمر ہے جی. سوری 33 سال. سر آپ کوئی سوال کرنا چاہیں گے؟ کب سے ہے؟ کتنے عرصے سے ہے آپ کو یہ درد؟ ڈاکٹر میں تقریباً میری شادی کو 16 سال ہو چکا ہے. اوکے 16 ایئرس. اور کوئی کوموربڈس وغیرہ؟ شادی کے فوراً بعد شروع ہو گیا تھا؟ جی جی ہاں، میں بہت زیادہ، میں نے اس کا علاج بھی کروایا ہے. کیا نام بتایا تھا؟ آرزو. آرزو بات یہ ہے کہ میرے پاس آج کل ایک ڈاکٹر صاحب ہیں، سینئر ڈاکٹر ہیں پیشنٹ کے طور پہ. ان کی ریڑھ کی ہڈی کا مسئلہ تھا. ٹھیک ہے. رائٹ ناؤ ہی از 34 ایئرز ایج. 2012 میں ان کی کراچی کے ایک بڑے اسپتال میں L3-4 کی لیول کے اوپر آپریشن بھی ہو گیا. ٹھیک ہے. 2012 مطلب 8 سال پہلے. ابھی 34 کے ہیں تو 26 سال کی عمر میں. اب وہ میرے پاس آئے، 26 سال کی عمر کا MRI جو تھا وہ بھی ان کے پاس تھا، انہوں نے دیا مجھے. میں نے لگایا ایلومینیٹر کے اوپر. اس لڑکے سے میں نے پہلی بات یہ کی، میں نے کہا دیکھو یار 26 تمہاری پوری اسپائن جو ہے اس کے فیسٹ، جو ریڑھ کی ہڈی کے جوڑ ہوتے ہیں، دیٹ از کالڈ ایز فیسٹ جوائنٹ. ٹھیک ہے. اوپر سے تھورسک، سروائکل، لمبر، ہر لیول پہ اس کی پرابلم تھی فیسٹ جوائنٹ کے اوپر. میں نے کہا میں اگر یہ 2012 میں دیکھتا تو سب سے پہلی بات میرے ذہن میں یہ آتی کہ یار یہ عمر نہیں ہے اتنے سارے ملٹیپل جوائنٹ کی پرابلم کی. ٹھیک ہے. اب اگر اتنے زیادہ ہے تو کچھ نہ کچھ مطلب جسم میں پوری سسٹم جو ہے وہ گڑبڑ ہے. تو پہلے وہ دیکھوں میں آپریشن کرنے کے لیے ایک لیول پہ نہیں کھڑا ہو جاؤں. اس لیے کہ یہ کتاب کا ہے کہ اگر آپ کی جتنی لمبر ورٹیبری ہیں سب انوالو ہیں تو، اور آپ ایک لیول پہ آپریشن کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس لیے کہ وہ ایک لیول پہ آپ کر دو گے لیکن پھر اگلی لیول درد کرنے لگے گی. علاج تو پیشنٹ وہ اپنی تکلیف کے لیے کروا رہا ہے نا. تو سر اس جواب کو مکمل کرے گا پر ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. ندیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. ندیم حسین بات کر رہا ہوں کراچی سے، نارتھ حیدر آباد سے. اچھا ڈاکٹر صاحب میری ایج جو ہے وہ 40 پلس ہے، تقریباً 45 کے قریب، اور مجھے جو ہے وہ کاکسس پہ چوٹ لگی تھی تقریباً 8-10 سال پہلے، اور اس میں اب اس کے بعد یہ ہے کہ کافی پین رہا. تو میں نے ابھی CT اسکین کرایا ہے تو اس میں ہرنیٹڈ بلجنگ ڈسک L4 L5 S1 آیا ہے، جس کی وجہ سے مجھے اکثر جو ہے کبھی اسکیپولا، لیفٹ اسکیپولا میں پین رہتا ہے، کبھی رائٹ اسکیپولا میں، کبھی جو ہے وہ لیفٹ سائڈ پر جو مسکولر پین رہتا ہے. بس یہ بات ہے، کوئی شوگر بلڈ پریشر نہیں ہے. حسین صاحب بہت شکریہ آپ کی کال کا. جی سر. جی حسین صاحب بات یہ ہے کہ آپ کو چوٹ لگی تھی کاکسس پہ، پروبیبلی آپ کا پاؤں سلپ ہو گیا ہوگا اور آپ جا کے کولے کے بل گرے ہوں گے. اس کے افیکٹ سے آپ کو L4, 5 اور S1 کی لیول پہ پرابلم ہے. امپیکٹ جو تھا اس کا اسٹریس کا یا چوٹ کا وہ آپ کے کاکسس پہ تھی. ٹھیک ہے. اب اس کی ڈسک پرابلم میں ہے، اور آپ اس کے بعد مجھے کچھ لگا کہ آپ رائٹ اسکیپولا اور لیفٹ اسکیپولا کی بات کر رہے تھے. تو
L5S1 کی لیول پہ چوٹ کا ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ اسکیپلا پہ افیکٹ جائے. اسکیپلا پہ افیکٹ تو آپ کی سروائیکل اسپائن کی وجہ سے جائے گا. تو یہ ایک تو پہلے یہ چیز میری سمجھ میں نہیں آئی ہے کہ آپ کی جو نیچے کا آپ نے کرایا ہے کیا اوپر بھی چوٹ لگی تھی یا کیا ہوا تھا. ٹھیک ہے, لیکن اگر اس کو ایک پہلی بات تو یہ, دوسری بات یہ کہ اب وہ دکھائیے مجھے تو کچھ کر دیں گے, لیکن یہ کہ آپ کو چوٹ لگی تھی تو اس وقت ڈاکٹر کو آپ نے دکھایا تو اس نے ضرور آپ کو کہا ہوگا کہ کچھ عرصے تک آپ ایئر کشن استعمال کریں. ٹھیک ہے, تو کیا اس کو آپ نے فالو کیا تھا اس ایڈوائس کو یا نہیں کیا تھا؟ اگر وہ نہیں کیا تھا تو یہ پرابلم تو ہوں گی. اب آپ اس کا علاج کرائیے. بالکل. اور سر اسکرین پر ڈاکٹر صاحب کا نمبر بھی موجود ہے, اگر آپ چاہیں تو پرسنلی کال کر کے یا ان کے کلینک میں جا کے بھی ایک بار فزیکلی ایگزامینیشن کروا دیں تو دیٹ وڈ بی مور گڈ. میں پہلے بات کر رہا تھا آرزو بی بی کی. ٹھیک ہے, تو وہ بہت سے جوڑوں کا بتا رہی ہیں. دیکھیں بی بی, بات یہ ہے کہ ہڈیاں جو ہوتی ہیں وہ اسٹریچر آپ کا پرووائڈ کرتی ہیں. جوڑ جو بنتا ہے وہ جتنے بھی وہ جوڑ جس کے اوپر موومنٹ ہوتی ہے چاہے چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں ان کو ہم لوگ سائنوویل جوائنٹ کہتے ہیں. اس میں ایک کارٹلیج چڑھا ہوتا ہے ہڈی کے اینڈ کے اوپر. وہ کارٹلیج ساری عمر چلتا ہے. اگر ملٹیپل جوائنٹ کا پرابلم ہے تو بیسکلی آپ کے اس کارٹلیج کا پرابلم ہے. ٹھیک ہے, وہ دکھا دیجئے مجھے, اس کا کوئی ایکس رے وغیرہ ہو دکھا دیں. وہ کارٹلیج ٹھیک ہوگا تو آپ کا, اور وہ کارٹلیج آپ کے جنرلی ٹریٹمنٹ سے ٹھیک ہوں گے. ہر جوڑ میں کوئی اسی جگہ پہ ایکٹ نہیں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ اسی سے ٹھیک ہوگا, وہ ٹھیک ہوگا تو آپ کی وہ تکلیف ختم ہو جائے گی. مطلب درد کی دوائی آپ کھا رہی ہیں اور بدل کے کھا رہی ہیں. اور کالر بھی شامل ہیں ہمارے ساتھ. السلام علیکم عمر صاحب. السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی عمر صاحب, کراچی سے بات کریں آپ؟ جی میڈم کراچی سے بات کر رہا ہوں. آپ اپنی ٹی وی کا والیوم بند کر دیے. جی آپ سوال کیجیے گا. سوال یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب سے مجھے پوچھنا ہے, میرے ٹانگوں کے اندر مسکولر پین ہوتا ہے اور رات میں کم سے کم 3-4 گھنٹے رہتا ہے, کبھی لیفٹ میں کبھی رائٹ میں, کبھی لیفٹ میں کبھی رائٹ میں. لیفٹ ہینڈ مسکولر پین ہوتا ہے. آپ کی آواز نہیں آتی. ہیلو. لیفٹ اور رائٹ لیگز میں آپ کے درد ہوتا ہے. لیگ میں کس جگہ سے, بٹک سے نیچے تک؟ سر نیچے کی سائڈ پنڈلی میں ہوتا ہے. یہ پنڈلی میں جاتے ہیں نا, بہت زیادہ پین ہوتا ہے میرے. کبھی لیفٹ میں آ جاتا ہے کبھی رائٹ میں آ جاتا ہے. ٹھیک. آپ کا بی پی کتنا رہتا ہے؟ بی پی میرا تھوڑا آج کل جو ہے ہائی چل رہا ہے سر. اس وجہ سے سر بھی بہت زیادہ درد ہوتا ہے میرا. ہائی ہیموگلوبن بلڈ پریشر ہائی. ہیموگلوبن آپ کا کتنا ہے, ایچ پی کتنا ہے؟ سوری آپ کی آواز نہیں آ رہی. بلڈ کے اندر ہیموگلوبن لیول کیا ہے آپ کی؟ نہیں میں نے کبھی ٹیسٹ نہیں کرایا ابھی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, آپ مجھے فون کر لیجیے گا بعد میں, پروگرام کے بعد. جی. تو جرنل چیز کا علاج جرنلی طریقے سے ہوگا. ٹھیک ہے, درد کی دوائی اس کا کوئی علاج نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور آئی واز ٹاکنگ اباؤٹ کڈس جب بات ختم ہوئی تھی. ٹھیک ہے, تو کڈس کا بھی معاملہ ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, کبھی نہ کبھی ان کے برین میں کچھ نہ کچھ, چاہے جب وہ بچہ نیٹل اس میں ہو یا پوسٹ نیٹل ہو, تو اس میں کچھ نہ کچھ ڈیمیج ہوتا ہے. ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے یہ سمٹم سامنے آتے ہیں. علاج اس کا بھی وہی ہے, بس یہ کہ خالی فرق پڑتا ہے اس کے ڈوزیج کے حساب سے. بچوں میں وہ ڈوز نہیں دے سکتے جو کہ بڑوں میں دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, نازک سا دماغ ہوتا ہے, اس کو نازک ہی طریقے سے علاج ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور لیکن بات وہی ہے کہ آپ بیسک چیز کا علاج کرائیں, سمٹم کا نہیں کرائیں. بیکار ہے وہ ساری عمر کا علاج. اور سر ایک اور سوال جو ہے کافی سمپل سے سوال ہے, پر یہ کافی سارے لوگ اس کو مطلب امپلیمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. اگر ان کو جوڑوں میں درد ہوتا ہے تو یا تو آرتھوپیڈک سرجن ان کو کہتے ہیں اپنے گھٹنے بدلوا دیں, یا تو پھر جو ہے ان کو پین کلرز دی جاتی ہیں. اچھا, ایک پہلے کالر کو بھی شامل کرتی ہوں, پھر اس کے بعد کنٹینیو کرتی ہوں. رحیم یار خان سے ہمارے ساتھ بلال شامل ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی بلال احمد بات کر رہے ہوں رحیم یار خان. جی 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 سوال کریے گا. جی سوال میرا یہ تھا, مجھے پچھلے 5-10 سال سے جوڑوں میں درد رہتا تھا. یہ لیفٹ ٹانگ میں ہپ جوائنٹ میں درد رہتا تھا, تو میں ہسپتال میں دوا لینے کے لیے گیا تو انہوں نے مجھے داخل کیا اور آپریشن کیا میرے ہپ جوائنٹ کا. ٹھیک ہے. تو
उसके बाद जो है ना, ये मेरा जोड़ ब्लॉक हो गया है, मेरी टांग अभी नहीं चल रही। जोड़ है ना, जोड़ ब्लॉक हो गया है, और घुटने का जोड़ भी इसी की वजह से ब्लॉक हो गया है। अब ये दूसरी राइट टांग के हिप जॉइंट में झटके लगते हैं, अचानक से टांग इकट्ठी हो जाती है सोते वक्त रात को। तो डॉक्टर साहब से मशवरा करना था इसके कोई इलाज के बारे में। सवाल करना चाहिए। जी, पहली बात तो ये कि आपकी उम्र कितनी है? 25 साल सर। 25 साल। तो ये 25 साल के प्रॉब्लम तो है नहीं ना? बिलाल नाम है ना आपका? तो ये 25 साल के प्रॉब्लम नहीं है। आप कह रहे हैं कि घुटना आपका लॉक हो जाता है, तो घुटना लॉक की तो एक ही सूरत है कि उसके अंदर एक तरह का लिगमेंट जो होता है, ठीक है, जो उसको स्ट्रेंथ देता है, वो फट जाए तो वो चलते चलते आपके जोड़ के दरमियान में फटा हुआ टुकड़ा आएगा, तो घुटना जो है वो लॉक हो जाएगा, इसलिए कि कोई चीज़ बीच में फंस गई है। ठीक है, वो एक अलग चीज़ है। फिर आप अपने टांगों का दर्द का कह रहे हैं, तो वो तो टांगों का दर्द रीढ़ की हड्डी की वजह से भी हो सकता है, और उस लोकल प्रॉब्लम भी हो सकते हैं। बाज़ दफ़ा एक साहब अभी थोड़ी देर पहले कह रहे थे कि उनके पाँव सुन्न हो जाते हैं, और हमेशा रात ही में होता है। तो रात में इसलिए होता है कि उनका दिन भर वो काम करते रहते हैं, चलते फिरते रहते हैं। अब बॉडी का सिस्टम ये है कि उसमें से ब्लड जो है वो वाहिद टिश्यू है, वो वाहिद चीज़ है जो कि जिस्म के हर हिस्से में जाती है। वो न्यूट्रिएंट्स लेके भी जाती है, और जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं उनको वापस दिल की तरफ लेके जाती है सफाई के लिए। ठीक है, अब अगर वो प्रॉपर फंक्शन नहीं है तो उसमें वेस्ट प्रोडक्ट आपके लैक्टिक एसिड वगैरह जो है वो जमा हो जाएगा। लैक्टिक एसिड जब जमा होगा और रात में जब आपके लेट जाएंगे और पाँव हरकत बंद हो जाएगी, तो वो लैक्टिक एसिड जो है आपकी नर्व ओपनिंग्स जो है, नर्व्स जो है उनको ओपन अप कर देगी, और वो दर्द करने लगेंगी। वो जब ब्लड सप्लाई फिर 2-3 घंटे में आहिस्ता आहिस्ता ऊपर दिल की तरफ जाएगा, तो वो साफ़ हो जाएगा, दर्द ठीक हो जाएगा। तो वो सिस्टम ख़राब है, उस सिस्टम को देखें, उस सिस्टम को ठीक करवाएं। बिल्कुल सही कह रहे हैं कि सिस्टम के लिए जो है वो सबसे पहले सिस्टम की तरफ जाना चाहिए। यही बात सर मैं आपसे कॉलर से पहले पूछी थी कि जो एकदम से डॉक्टर साहब जो है बहुत सारी दर्द की दवाइयाँ दे देते हैं, या फिर ये सारी चीज़ें होती हैं, तो ये तो मरीज़ को और मज़ीद वो कर रहा होता है ना कि पेन किलर की वजह से आपको गैस्ट्राइटिस भी होता है, आपको और भी प्रॉब्लम्स हो सकते हैं बहुत ज़्यादा दवाइयाँ खाने की वजह से। तो इसमें ज़रा बताइएगा कि आपको पहले टारगेटेड ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, या फिर आपको एक सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है? थोड़ा सा तफसील से जवाब होगा। जी बिल्कुल बिल्कुल। देखें, अगर आपके पाँव में, ठीक है, फ्लैट फिट है, जो आर्च नहीं है, तो वो सारा के सारा स्ट्रेस जो है, आप जब चलेंगे पाँव रखें, वो खुद ही अभी देख लीजिए कि आपकी जो बाहर की 2 उंगलियां हैं पाँव की, वो थोड़ी सी उड़ जाती हैं, पाँव चला जाता है वेलगस के अंदर। ठीक है, अब उसकी वजह से वो सिर्फ 2 उंगलियों पे आ रहा है, अंगूठे और उसके साथ पे वतन, तो वो मीडियल कंपार्टमेंट नी का जो है उस पे आएगा, वो ख़राब बहुत जल्दी होगा। ठीक है, इसलिए कि उस पर एक्स्ट्रा वेट पड़ रहा है। ठीक है, अब अगर डॉक्टर आपका टोटल नहीं या जोड़ बदल भी देता है ना, लेकिन 6-8 महीने बाद फिर आपको सर एक और हम इस बात को भी कंटिन्यू करते हैं, पर कॉलर को भी शामिल करते हैं। शहरियार साहब हमारे साथ कराची से मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी, मुझे अपने पेन के हवाले से पूछना था। मेरी 28 ईयर्स ओल्ड एज है। मेरी जो राइट साइड है वो लेग की वो बहुत भारी रहने लगी है, यानी कि उस पर जो है ना वेट बहुत ज़्यादा है। अच्छा, ठीक है। और इसके अलावा ये जो मेरा जैसे मैं आलती पालती मार के बैठते हैं, यानी कि टांग पे टांग से बैठते हैं, उस पर राइट टांग जो है ना जब मोड़ता हूँ तो उसमें जो है ना मुझे काफ़ी पेन होता है पूरा मसल में। ये लेगमेंट जो नहीं है जो थाई से लेके कमर तक जा रहा है। जी जी, ठीक है। और इसके अलावा एक बार उसका हमने एक्सरे करवाया था तो मसल स्पैज़म था, उन्होंने न्यूब्रॉल फूड वगैरह दे के जो है वो उससे पेन तो खत्म हो गया, मगर कभी भी अब भी जैसे जिम या कुछ कभी ज्वाइन करो दोबारा पेन इतना शदीद उठता है, उसके बाद होता ही नहीं है उससे। आपकी एज कितनी है? 28। 20 ईयर्स। कब से हो रही है ये? मुझे तकरीबन 2 साल हो गए। कमर में रीढ़ की हड्डी पे कभी चोट लगी है? वो एक टाइम था कि मैंने जनरेटर गलत एंगल से उठा लिया था। कितने साल तो जी कितने साल पहले की बात है? यही 2 साल पहले की बात है। अच्छा, एक काम उसी के बाद से हाँ, एक काम कराएं कि अपनी रीढ़ की हड्डी का लंबर स्पाइन जो है उसका एपी लैटरल करवाइए, एक्सरे।
ٹھیک ہے، وہ دکھائیے. ہو سکتا ہے یہ جو آپ بتا رہے ہیں نا کہ پاؤں بھاری ہو جاتا ہے، یہ بیسکلی سمٹم ہے اسپائنل اسٹینوسس کا. ٹھیک ہے، آپ کی عمر میں اسپائنل اسٹینوسس اگر ہو جائے تو یہ بڑی تعجب کی بات ہے. آپ کی ایج نہیں ہے، یہ میں 50 سال سے اوپر کے لوگوں میں ایکسپیکٹ کروں گا، آپ کی 20-25 پہ نہیں کروں گا. تو کوئی بہت ہی شدید زیادتی آپ نے کی ہوگی اپنی ریڑھ کی ہڈی کے ساتھ، جس کی وجہ سے اس نے یہ جواب دیا ہے آپ کو. تو وہ پہلے کرا کے مجھے دکھا دیجئے، میں دیکھ کے پھر بتا دوں گا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بہت شکریہ کال کا. سر ہم بات کر رہے تھے میڈیسنس کے حوالے سے، میڈیسن کا یہ میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ جیسے اگر فلیٹ فٹ ہے، آپ نے ٹوٹل نی کروا دیا لیکن بیسک چیز کو آپ نے ٹھیک نہیں کیا ہے، تو وہ ٹوٹل نی جو ہے آپ کا جوڑ بدل بھی دیا آپ کا، لیکن 8-10 مہینے بعد وہ پھر درد کرنے لگے گا. ٹھیک ہے، صحیح کہہ رہے ہیں. ایک تو پہلی بات یہ ہے. دوسری بات یہ کہ میں نے ابھی کہا کہ یہ جوڑ پہ جو کارٹلیج اینڈ پہ چڑھا ہوتا ہے، آرتھرائٹس اس کی خرابی ہے. ٹھیک ہے، اور آپ پہلے اس کو ٹھیک کروائیں. ٹھیک ہے، تو آپ کے سمٹم ویسے ہی ٹھیک ہو جائیں گے. آپ اس کو اس جگہ تک کیوں لے جانا چاہتے ہیں؟ ہم لوگ آسٹریو آرتھرائٹس جو نی کا ہے اس کو 5 گریڈ میں ڈیوائڈ کرتے ہیں، 0 1 2 3 4. ٹھیک ہے، 4 پہ جو کارٹلیج ہے وہ بالکل پیپر تھن ہو چکا ہوتا ہے. تو اس وقت تو کوئی چیز، کسی چیز کو ریجنریٹ کرنے کے لیے اس کی کچھ نہ کچھ تو مٹیریل چاہیے نا. اب اگر پیپر تھن ہو گیا تو اس میں گنجائش ہی نہیں بچی ہے ریجنریٹ کرنے کی، پھر تو آپ ٹوٹل نہیں پہ جائیں گے. لیکن اگر آپ کا 2 ہے یا 3 ارلی سٹیج ہے، اس میں وہ دوبارہ ریجنریٹ ہو جائے گا، دوبارہ بن جائے گا وداؤٹ اینی آپریشن. بالکل. سر ایک کالر کو بھی شامل کرتے ہیں ہمارے ساتھ. ایک کالر شامل ہے. جی السلام علیکم. ہلو جی، وعلیکم السلام. جی عمر صاحب. باوڑا سے جی گل حسن بات کر رہا ہوں ضلع گھوٹکی سے. جی جی جی، سوال کریے گا. میری 61 سال عمر ہے اور گھٹنوں میں درد رہتا ہے. یہ ڈونا کیپسول کھاتا ہوں تو آرام آتا ہے، ورنہ والیوم ہے اس کو بھی بند کر دیں تاکہ ہم آرام سے آپ کو سن سکیں. ٹی وی کا والیوم پلیز بند کر دیجیے گا آپ. جی سوال بتائیے گا. جوڑن میں درد رہے تو گوڑن میں صرف نماز بھی نہ پڑی سکا تو بڑی تکلیف بچے تھی. جی ٹھیک ہے. سر ہم بات کر رہے تھے لیگمنٹ جنریشن کی اور کارٹیلیج جنریشن کی، تو اس کے لیے ذرا بتائیے گا کہ آپ کہتے ہیں بالکل تھن ہو جاتی ہے تو ہمیں تھوڑا ڈیفیکلٹی ہوتی ہے جنریشن میں، سو اس کے لیے بتائیے گا. دیکھیں لیگمنٹ جو ہوتا ہے وہ آپ کے جوڑ جو ہے ان کو ایک جمع کر کے رکھتا ہے. کارٹلیج جو ہے وہ جوڑ ہڈی کے اوپر ایک کورنگ ہے جو اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی جو چلتی ہے. ٹھیک ہے، اس میں فرکشن نہیں ہوتی ہے، اس کے اندر سائنوویل فلوئڈ اس کو لبریکیٹڈ رکھتا ہے. ٹھیک ہے، وہ ساری عمر چلتی ہے. جب وہ آپ اس کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں تو وہ جواب دے دیتی ہے، وہ پھر آپ کو تنگ کرتی ہے. اگر وہ ایک لیول تک ہے، میں نے بتایا 2 یا 3 پلس پہ، ٹھیک ہے، تو وہ دوبارہ ریجنریٹ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، وہ اس کا طریقہ یہ کہ مریض ہی کا خون لیتے ہیں اور اس کی چربی لیتے ہیں. اسی سے خون سے PRP بنتا ہے، چربی سے سٹیم سیل بنتے ہیں. یہ وہ چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے کہی ہے کہ میں نے ہر مرض کا علاج سوائے موت کے تمہارے جسم میں رکھا ہے. ٹھیک ہے، مریض ہی کا خون ہے، مریض ہی کی ایڈیپوز ٹیشو یا چربی ہے. ٹھیک ہے، اسی سے دوائی بنتی ہے، دوائی بنا کے اس کو جوڑ کے اندر انجیکٹ کر دیتے ہیں. کوئی آپریشن نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، وہ آپ کے کارٹلیج کو دوبارہ ریجنریٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے، دس از اے میتھڈ آف ٹریٹمنٹ وچ از ناؤ پاپولر آل اوور دا ورلڈ. ٹھیک ہے، رائٹ. اور درد کی دوائی اس کا کوئی علاج نہیں ہے، اس لیے کہ درد کی دوائی آپ کتنی کھائیں گے، کتنے عرصے تک کھائیں گے؟ ایک گولی سے سٹارٹ کریں گے جو دن بھر میں آپ کو سکون دے دے گی، کچھ دنوں بعد وہ 2 گولیاں کی ضرورت پڑے گی. پھر میں نے مریضوں کو 6 8 سائنفلیکس کھاتے دیکھا. وہ میرے پاس ویل چیئر پہ آئے، گھٹنے ٹھیک ہو گئے لیکن کڈنی جو تھی وہ ہفتے میں 2 دفعہ ڈائلیسس کرا رہے تھے، وہ جا چکی تھی. پھر مریض کا انتقال ہو گیا اس لیے کہ وہ کڈنی نے بالکل اور کڈنی جو ہے آپ کا وہ اسٹرکچر ہے
जो आपकी बॉडी के लिए सबसे ज़रूरी है। ब्रेन की डेथ हो जाती है, पेशेंट वेंटिलेटर पे चलता है। बिल्कुल ठीक है? सही कह रहे हैं आप हैं? कि आपके लेकिन जब ऑर्गन फेलियर में चला गया आपका तो किडनी जो फिर है ना वो फेल हो जाएगा, आप नहीं चल सकते। अगर आप हफ्ते में 2-3 दफा डायलिसिस पे चले गए तो टेक माय वर्ड्स, योर लाइफ स्पैन हैज बीन रिड्यूस 4 से 6 महीने के लिए बस। ठीक है, राइट। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है। अब आप ये देखो ना कि कोरोना का क्या हो रहा है। कोरोना के मरीज जो हुए थे और ठीक हो गए थे वो वापस पलट के आ रहे हैं, इसलिए कि किडनी ने जवाब दे दिया। किडनी वो स्ट्रक्चर है जो आपके जिस्म के अंदर एनर्जी बनती है। पर 100 ग्राम सबसे ज़्यादा एनर्जी किडनी लेती है। सही कह रहे हैं आप सर। 3 टिश्यूज हैं, ब्रेन, न्यूरॉन्स जो हैं, मस्कुलर टिश्यू और किडनी। ये सबसे ज़्यादा एटीपी यूज़ करते हैं। इसीलिए कोरोना के जितने मरीज़ होते हैं, चूँकि एटीपी का प्रॉब्लम है, तो वो बहुत अरसे तक ठीक भी हो जाते हैं, लेकिन बहुत अरसे तक वो कहते हैं कि जी हम पट्ठों में बहुत दर्द होता है, इसलिए कि आपका एटीपी उसने जाके अटैक किया है। ये जो म्यूकस प्लगिंग की कहानी है और डीआईसी की कहानी है, सब फजूल है। बिल्कुल सर, आप जो है ना हमारे व्यूवर्स को लास्ट मैसेज दिएगा। हमारे पास टाइम बहुत कम है, तो क्या बात करना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे हमारे व्यूवर्स को? मैंने पिछली दफ़ा भी कहा था, प्लीज़ मेक अ हैबिट टू वेयर इट। बिल्कुल ठीक है, प्रिवेंशन इज मच मच बेटर देन ट्रीटमेंट। बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। पहली बात। दूसरी बात ये है कि मैं व्यूअर्स को यही कहूँगा कि हम लोग बहुत ख़राब हो चुके हैं। मैं आई एम टॉकिंग अबाउट डॉक्टर्स। जी, ठीक है, जी। हम लोग सिम्टम का इलाज कर रहे हैं। आप अपने जिस्म का ख्याल रखना आपका काम है। ठीक है, आप फजूल की ट्रीटमेंट मत लें। ठीक है, प्लीज़ टेक केयर ऑफ योर बॉडी एंड योर डिजीज। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं कि आपको अपना ख्याल खुद रखना है और साथ साथ में जो है वो स्ट्रेस, एंजाइटी और नेगेटिव थिंकिंग से दूर रहें और ऑनेस्टी के साथ काम करें, क्योंकि अनएथिकल प्रैक्टिस ऑलवेज लीड टू द फेलियर। अपना ख्याल रखें, अपने प्यारों का ख्याल रखें और जो है ना अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अपनी मेज़बान फलक कादिर को इजाज़त दीजिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।